अस्सलाम वालेकुम। पहला सौदा के साथ मैं हूं रुमिल कैनत। आज का जो हम प्रोग्राम कर रहे हैं उसमें ख़ास एक हमारे गेस्ट हैं, और ख़ास गेस्ट क्यों हैं उसकी वजह यह है कि आई कैप के जो हैं 50 साल यानी कि गोल्डन जुबली जो है ना पूरी हो चुकी है। अब गोल्डन जुबली पूरी होने की वजह से हमने कहा कि जो अकाउंटेंसी का प्रोफेशन है ये काफ़ी ज़्यादा हम देखते हैं कि ग्रोथ हो रही है इसके अंदर, और लोगों का ख़ास तौर पर यंग जनरेशन जो है बहुत तेज़ी से इस प्रोफेशन में आ रही है। और हम देख रहे हैं आई कैप काफ़ी अरसे से जो है बहुत ही बल्कि हम क्या कहें कि बहुत ही मैच्योर तरीके से जो है जितने भी उनके स्टूडेंट्स होते हैं वो मार्केट में आते हैं, जिसके बाद जो है अकाउंटेंसी के प्रोफेशन अगर हम पिछले चंद सालों में देखें, बल्कि चंद सालों क्या डेकेड्स में देखें, तो बहुत ही बेहतर इनकी परफॉर्मेंस रही है। तो मेरे ख्याल में हम इस हवाले से कि आई कैप ने इन 50 सालों में जो है क्या पाया है और क्या अचीवमेंट की हैं उसको हम डायरेक्ट ही पूछ लेते हैं साकिब मसूद साहब से, जो कि प्रेसिडेंट है आई कैप के। उनकी तरफ चलते हैं, उनसे बातों का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम साकिब साहब। साकिब साहब, सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि 50 साल हो गए आई कैप को बने हुए, थोड़ा सा मैं चाहूँगा कि उसका ओवरव्यू दे दें कि किस तरह से आपने स्टार्ट किया और क्या आपकी अचीवमेंट्स रही हैं सो फार इन 50 सालों में। शुक्रिया रुमैल साहब। इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान 1961 1 जुलाई 1961 को अंडर प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस इसका सेटअप हुआ था, और हमने इस 1 जुलाई 2011 को अल्हम्दुलिल्लाह अपनी एस्टेब्लिशमेंट के 50 साल पूरे किए हैं। तो प्राइमरी मकसद जो था इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान बनाने का, वो तो ये था कि एक तो स्टूडेंट्स को यहाँ पे सीए क्वालिफ़िकेशन के लिए कोई अदारा नहीं था। अगर वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना चाहते थे तो उनको पाकिस्तान से बाहर किसी भी दूसरे मुल्क में, मिसाल के तौर पे यूके या किसी और मुल्क में जाना पड़ता था। तो उस अकाउंटेंसी को एक्वायर करने के लिए, यहाँ पे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का क़याम अमल में आया था। तो उस वक़्त के बाद से अब तक अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास तकरीबन 5,500 के करीब मेंबर्स हैं जिन लोगों ने आई कैप से अपने एग्ज़ामिनेशन को क्वालिफ़ाई किया और हमारे मेंबर बने। और उसमें भी मैं आपको आपने कहा कि आई कैप का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है 50 साल में, तो हमारा कंट्रीब्यूशन यकीनन हमारे मेंबर्स के ज़रिए रहा है, सोसाइटी के लिए भी। अब इसकी एक हम माशाल्लाह हमारे जो प्रोडक्ट है, जो मेंबर्स की या जो स्टूडेंट्स क्वालिफ़ाई करते हैं, उसकी क्वालिटी इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि तकरीबन 25% से ज़्यादा हमारे मेंबर्स जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान से बाहर अमेरिका, यूरोप और मिडिल ईस्ट में काम कर रहे हैं, और दे आर वेरी वेल प्लेस्ड और दे आर रिकग्नाइज्ड इन द मार्केट। तो इसके अलावा एग्ज़ामिनेशन बॉडी के अलावा फिर हम यहाँ पे एजुकेशन और एग्ज़ामिनेशन लेते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंसी का। उसके बाद जो हमारे मेंबर्स प्रैक्टिस में हैं या इंडस्ट्री में एंगेज्ड हैं, तो उनको फैसिलिटेट करते हैं ताकि वो अपने इंस्टीट्यूट के साथ एक राब्ता रख सकें, और पर्टिकुलरली जो मेंबर्स इन प्रैक्टिस हैं उनके क्वालिटी जो सर्विसेज मुहैया कर रहे हैं, तो उसके ऊपर एक किस्म का हम क्वालिटी चेक भी रखते हैं कि भी उनकी सर्विसेज जो हैं वो अकॉर्डिंग टू सर्टेन स्टैंडर्ड्स होनी चाहिए। अच्छा, ये बड़ी अच्छी आपने बात की कि उनका स्टैंडर्ड और क्वालिटी भी उसके ऊपर चेक आपने रखी होती है। एक चीज़ हम देख रहे हैं कि आपका जो एग्जामिनेशन जो है वो बहुत ज़्यादा टफ आपने रखी हुई है, इतनी आसानी से आप किसी को क्लियर नहीं होने देते। इसका मतलब साफ़ है कि आपने फिल्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा आपने रखा हुआ है, और इसी वजह से बहुत ज़्यादा लोग आपने मार्केट के अंदर नहीं किए, बल्कि सीधा लोग यानी कि वो जो पॉलिश्ड लोग हैं सिर्फ उन्हीं को आपने किया है। तो आप क्या समझते हैं कि यही आपकी एक मेजर कंट्रीब्यूशन है? नहीं, मैं नहीं समझता कि भाई हमने एग्ज़ामिनेशन के ऊपर यकीनन हम क्वालिटी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। ये हम इसके ऊपर हमें फ़ख्र भी है, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये बड़े दावे से कह सकता हूँ कि आई कैप पाकिस्तान के शायद चंद उन इंस्टीट्यूट या अदारों या एजुकेशनल यूनिवर्सिटीज़ में होगा कि जहाँ पे जिसके एग्ज़ामिनेशन सिस्टम के ऊपर आज तक कोई हर्फ नहीं आया और कोई तनकीद नहीं कर सका कि कहीं पे भी हमने अपनी क्वालिटी को कॉम्प्रोमाइज़ किया हो। लेकिन इसके बावजूद ये कहना कि हम कंट्रोल करते हैं अपने रिज़ल्ट्स को, ये सही नहीं है। जो भी दिस इज़ इक्वल अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल द स्टूडेंट्स, जो भी यहाँ पे आना चाहता है, अपनी मेहनत करना चाहता है, और अपनी मेहनत के बलबूते पे अगर वो इम्तिहान पास कर लेता है तो यकीनन मतलब आई कैप उसको बहुत खुशामदीद कहते हैं। तो हमारे जो कमी होने की आपने कहा था कि लिमिटेड नंबर्स हैं, उसकी 2-3 वजूहात हैं। एक तो ये है कि अकाउंटिंग क्वालिफ़िकेशन पाकिस्तान में
اب سے 10-15 سال پہلے تک بہت زیادہ نون نہیں تھی. ہمارے یہاں ٹرینڈ ہوتا ہے ہماری سوسائٹی میں, لوگ ایک وقت تھا کہ صرف ڈاکٹرز, انجینئرز یا سول سروس یا آرمی میں جانا چاہتے تھے, تو پھر اس کے بعد گریجولی جو اکاؤنٹنگ کوالیفیکیشن ہے اس کی اہمیت بھی لوگوں کو سمجھ میں آنا شروع ہوئی, اور اس کے جو ثمرات تھے وہ مطلب دیکھا کہ جو بندہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن جاتا ہے تو وہ سوسائٹی میں کہاں پہ پلیسمنٹ ہوتی ہے اس کی. تو اب ظاہر ہے کہ اویئرنیس بھی آئی پچھلے سالوں میں, اور اس کے بعد ایک اور بھی چیز ہے کہ آلدو ہم یہاں پہ 50 سال سے اسٹیبلش ہیں, لیکن اب ظاہر دنیا بھر میں اور اکاؤنٹنگ کوالیفیکیشنز بھی آنا شروع ہو گئی ہیں. تو بچوں کا ٹرینڈ جو ہے وہ شاید ایک یہ بھی ہوتا ہوگا کہ جو ایک پرسیپشنلی ایزی ٹو سیکیور کوالیفیکیشن ہے شاید وہ اس کی طرف پہلے جاتے ہیں, لیکن ابھی بھی جو کوالٹی اسٹوڈنٹس ہیں دے کم فار دی چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کوالیفیکیشن. ٹھیک ہے. اچھا سر, میں چاہوں گا آپ ذرا یہ بتائیں کہ جو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ اکاؤنٹنٹ کی رسپانسبلٹی کیا ہوتی ہے سوسائٹی کی بیٹرمنٹ کے لیے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ اکاؤنٹنٹ جو ہے وہ ایک اپنی سوسائٹی میں امپورٹنٹ رول پلے کرنا چاہیے, کرتا ہے. جو ہمارے ممبرز ہیں یا تو وہ کوالیفائی کرنے کے بعد پریکٹس میں جاتے ہیں, تو پریکٹس میں وہ آڈٹ ہے, ٹیکس ایڈوائزری سروسز ہے, یا فائنینشیل ایڈوائزری سروسز ہے, یا مینجمنٹ کنسلٹنسی سروسز ہے, وہ اس میں انگیجڈ ہوتے ہیں, یا پھر اس کے بعد وہ انڈسٹری میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اپنا ایز اے اکاؤنٹنگ پرسنل آف دی آرگنائزیشن. تو کسی بھی آپ اس کو رول میں لے لیں, ان کا رول جو ہے کسی بھی کامرس اور بزنس میں یا کسی بھی کمپنی میں بہت اہمیت کا حامل ہوتا ہے. اگر وہ وہاں پہ اکاؤنٹنگ مینیجر ہے فار ایگزامپل, یا سی ایف او ہے, تو اس کا ایک بڑا امپورٹنٹ رول ہے کہ اگر وہ کمپنی اپنے اکاؤنٹس صحیح مینٹین کر رہی ہے تو اس میں سی ایف او کا کنٹریبیوشن آبویسلی بہت ہوگا. تو جب وہ اکاؤنٹس مینٹین کرے گی تو اکارڈنگلی وہ اپنے ٹیکسیشن بھی اسی طرح گورنمنٹ کو دے گی. تو اس طرح ایک ڈائریکٹ لنک بنتا ہے کہ جو ہمارا ممبر ہے یعنی جو کمپنی کا سی ایف او ہے وہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے ناٹ ٹو دی سوسائٹی بٹ آلسو ٹو دی فار دی بیٹرمنٹ آف دی نیشنل کاز. ٹھیک ہے. اچھا سر, یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے نارملی کہا جاتا ہے کہ رپورٹر یا تو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہ بننا اس کا جو ہے کافی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. بن تو آدمی کچھ بھی جاتا ہے اپنی محنت اور لگن سے, لیکن زیادہ تر کہا یہ جاتا ہے کہ رپورٹر یا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. تو اس پروفیشن کے لیے میں پوچھنا چاہوں گا کہ اس کے لیے کوئی خاص قسم کی چیزیں ہونی چاہیے یا کچھ اسپیشل ہونا چاہیے انسان کے اندر, اور پھر وہ اس پروفیشن میں آئے تو زیادہ کامیاب ہو؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی آدمی بورن کسی پرٹیکولر پروفیشن کے لیے اس کے اوپر لیبل لگ جانا چاہیے کہ جی وہ یا تو ہوگا یا نہیں ہوگا. بہت ساری مثالیں ایسی موجود ہیں کہ جہاں پہ لوگ اپنے نیچرل انکلینیشن کے خلاف انہوں نے مطلب کیریئر کو اڈاپٹ کیا, بڑے سکسیزفل رہے. تو میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ کوئی بورن اکاؤنٹنٹ ہوتا ہے. اکاؤنٹنٹ یا اکاؤنٹنگ کوالیفیکیشن یا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بننا, اس کے لیے آپ کی لازمی طور پہ محنت اور ڈیڈیکیشن اور ہارڈ ورک کا بہت بڑا عمل دخل ہوتا ہے. تو جہاں پہ پھر ایک آدمی کی اگر بنیادی طور پہ اس کا مزاج ہی اس پروفیشن کی طرف ہو, یعنی نمبرز کی طرف ہو, وہ نمبر سے انجوائے کرتا ہو, تو ظاہر ہے کہ وہ اس کی ایک پرسنالٹی کو پالش کرنے میں, اپ گریڈ کرنے میں اور کنٹریبیوشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر, میں چاہوں گا آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ جو ریسنٹ بجٹ آیا ہے اس بجٹ میں آپ کے کیا ویوز ہیں, کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ یہ بجٹ صحیح تھا یا اس میں کچھ ابھی خامیاں تھیں, مزید بہتری اس میں ہم کر سکتے تھے, یا وہ سیکٹرز جو ہیں جس کے اوپر جو ہے کام ہونا ضروری تھا؟ رومیل صاحب, آپ نے یہ سوال پوچھا جس کے اوپر پچھلے 3-4 مہینے سے بہت زیادہ بحث ہو رہی ہے. اب دیکھیں, جہاں تک اس بجٹ کا تعلق ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ویو تو یہ ہو سکتا ہے کہ ان حالات میں شاید اس سے اچھا بہتر بجٹ پیش کرنا اتنا ممکن نہیں تھا. لیکن جو کرٹکس ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ گورنمنٹ نے کوئی بیسیکلی بنیادی فیصلہ ایسا نہیں لیا کہ جو ایک ڈائریکشن سیٹ کرے, جو بتائے کہ ہم کس طرف جانا چاہتے ہیں. بالکل ایک روٹین کا اسٹیریوٹائپ بجٹ کرٹکس کہتے ہیں کہ بھی یہ ہے, جس میں صرف انہوں نے نمبرز کو کمپائل کر کے اور بجٹ پیش کر دیا. ڈائریکشن بظاہر نظر نہیں آ رہی کہ ہم کس طرف جانا چاہتے ہیں. مثال کے طور پہ بہت سارے جو انکم ہے جو ٹیکس نیٹ میں نہیں آتی, اس کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے کوئی بہت زیادہ کلیئر کٹ اسٹیپ سامنے نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح یہ ہے کہ نمبرز بھی جو انہوں نے بجٹ کی ہے کیا وہ اچیویبل ہیں یا نہیں ہیں, ٹائم ول ٹیل.
تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انفارچونیٹلی پچھلے کئی سالوں سے ہم اس طرح کے بجٹ دیکھتے آ رہے ہیں. یہ بھی اسی طرح کا ایک بجٹ ہے. سکسیس ایکچولی یہ ہوگی کہ اگر یہ اپنے نمبرز کو اچیو کر سکے اور کچھ ڈائریکشن سیٹ کر سکے, نان ٹیکس پیئرس کو ٹیکس نیٹ میں لا سکے. ٹھیک ہے. اچھا سر, ایک شارٹ میں ہمارے پاس وقت ذرا کم ہے, تو آپ میں بریک پہ جانا ہے. بریک پہ جانے سے پہلے میں چاہوں گا کہ آپ کچھ میسج دینا چاہیں گے ینگ جنریشن کو. دیکھیں, ینگ جنریشن کو ظاہر انسٹیٹیوٹ کے فورم سے میں یہی میسج دینا چاہوں گا کہ آپ ضرور جب بھی آپ اپنے کیریئر کے بارے میں سوچیں تو چارٹرڈ اکاؤنٹس کوالیفیکیشن کے بارے میں ضرور پہلے آپ اس کو کنسیڈر کریں, مد نظر رکھیں, اور پھر اس کے بعد پرو اینڈ کونس دیکھ کے جہاں پہ بھی آپ کا جو مزاجن آپ جانا چاہتے ہیں یا کوئی کوالیفیکیشن اچیو کرنا چاہتے ہیں تو اس کا پھر فیصلہ کریں آپ اس میں. بہت بہت شکریہ ثاقب صاحب, اور بہت بہت مبارک ہو کہ 50 سال جو ہے آپ کے آئی کیپ نے مکمل کیے. یہاں لینی ہے چھوٹی سی بریک. بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے اور ذرا نوجوان نسل سے بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ ان کے ویوز اس وقت معاشی صورتحال کے بارے میں کیا ہیں. تو کہیں نہیں جائیے, دیکھتے رہیے پہلا سودا.